पंजाब में 500 यूनिट तक बिजली सार्फिन को सोलर पैनल्स देने की मंजूरी। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में बड़े फैसले। काबीना ने सोलर प्रोग्राम रोशन घराना मनसूबा मंजूर कर लिया। वॉल्ट सिटी अथॉरिटी के इख्तियारात में तोसी की मंजूरी भी दी गई है। पंजाब के अंदर अब चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो उनका सोलर प्रोग्राम है रोशन घराना, उसको जो है उसकी कैबिनेट ने जो है वो मंजूरी दी है। 90% जो है अभी तक की ये इतलात है कि 90% जो है उसके पैसे जो है वो पंजाब हुकूमत देगी। ये बिलियंस का प्रोग्राम है। सोलर पैनल की लागत का 90% हुकूमत, 10% सार्फिन देगा। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी और राना सिकंदर हयात की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सोलर पैनल 5 साल की आसान एक साथ पर फराहम किए जाएंगे। पंजाब में इंटीग्रेटेड का निज़ाम भी जल्द शुरू हो जाएगा। पंजाब में 5 साल बाद रिवाइवल हुआ है कि 9 में से 6 बोर्ड्स जो हैं उनकी फर्स्ट पोजीशन अल्हम्दुलिल्लाह पब्लिक सेक्टर के गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों ने अल्हम्दुलिल्लाह हासिल की है। जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट था PMLN की गवर्नमेंट का, जिसे क्रिटिसाइज किया जाता रहा, आज आप ये देखें कि उस ऑर्फन बच्चे ने लाहौर बोर्ड टॉप किया और उसने अपनी स्पीच में कहा है आज सुबह रिजल्ट अनाउंसमेंट में कि मैं चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ को और स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की पॉलिसीज़ को अप्रिशिएट करता हूँ। पंजाब हुकूमत का गैर मुल्की बाशिंदों की सिक्योरिटी मज़ीद सख्त करने का फैसला। गैर मुल्की ख़ुसूसन चीनी बाशिंदों का डेटा कंपाइल करने का हुक्म शुरू। चीनी बाशिंदों की हिफाजत के लिए बुलेट प्रूफ बसें मंगवाई जाएंगी। हालिया तहफ़्फ़ुज़ात के बाद हुकूमत ने फैसला किया है। प्रोटेक्टेड सार्फिन को ओवर बिलिंग पर वफाकी हुकूमत का पहला एक्शन। पावर प्लानिंग एंड मॉनिटरिंग कंपनी के MD ज़फ़र अब्बास को OSD बना दिया। एस्टैब्लिशमेंट डिवीज़न रिपोर्ट करने का हुक्म। इब्तदाई रिपोर्ट्स में प्रोरेटा बिलिंग मैकेनिज्म को ओवर बिलिंग का बायस करार दिया गया। बिजली के छोटे सार्फिन के लिए हुकूमत का बड़ा रिलीफ। 200 यूनिट तक बिजली बढ़ाने का फैसला वापस ले लिया। बिजली टैरिफ पर रिलीफ देने के लिए 50 अरब रुपए सब्सिडी दी जाएगी। जुलाई से सितंबर के लिए माहाना 200 यूनिट वाले बिजली सार्फिन को रिलीफ मिलेगा। ये बजट पाकिस्तान की अवाम के खिलाफ इक्तिसादी दहशतगर्दी है। उस वक्त मैंने कहा था कि ये इकोनॉमिक हिटमैन ने बजट बनाया है, जिसकी तौसीक या उसको एडमिट किया शहबाज शरीफ ने कि हाँ जी IMF ने बनाया है। इसके साथ साथ मैं आपको कहता चलूं, ये फिगर्स याद रखिएगा, आपकी बिजली का यूनिट PTI के दौर में 17 रुपए यूनिट, अब 85 यूनिट से तजावज कर रहा है, ये 100 रुपए से ऊपर जाएगा यूनिट। चंद दिनों तक बिजली का यूनिट 100 रुपये तक पहुंच जाएगा। अपोजिशन लीडर ने बजट को अवाम के खिलाफ मुआशी दहशतगर्दी करार दे दिया। उमर अयूब का कहना है कि बजट के बाद महंगाई बढ़ती जा रही है। आलमी मार्केट में कीमतें बढ़ने का बहाना बनाकर पेट्रोल मजीद महंगा करेंगे। आप देखिए जो बिजली के बिल आ रहे हैं, जिस तरीके से आम आदमी को बिजली के बिलों ने हर्ट किया है, पाकिस्तान की मईशत जो है वो तबाह बर्बाद हो चुकी है और हम अपने इदारों को भी तबाह कर रहे हैं। आप कैसे पाकिस्तान को चलाएंगे? ये मुल्क कैसे हम अपने पाँव के ऊपर खड़ा करेंगे अगर हमने इदारे तबाह कर दिए? तो मैं समझता हूँ कि बिजली के बिलों में जो इजाफा है वो फौरी वापस लिया जाए। फवाद चौधरी का बिजली बिलों में इजाफा फौरी वापस लेने का मुतालिबा। कहा, अवाम के खड़े होने तक मसाइल हल नहीं होंगे। पाकिस्तान का सियासी निज़ाम इस वक्त फॉर्म 47 पर खड़ा है। मुल्क में लाकानूनियत की कैफियत, जजों के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। बजट के आफ्टर शॉक्स। मोबाइल फोन्स की कीमतों में बेतहाशा इजाफा। 4000 से लेकर 36,000 रुपये तक महंगे। वफाकी बजट में मोबाइल फोन्स पर 18% GST का इतलाक। रिटेलर्स ने सार्फिन से 18% जनरल टैक्स की वसूल लेना शुरू कर दिया। हड़ताल का फैसला अटल। फ्लोर मिल्स और आटे की फरोख्त पर लगने वाले विद होल्डिंग टैक्स पर हड़ताल का फैसला बरकरार। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन और आटा डीलर्स अहदेदारों का कहना है कि हुकूमत विद होल्डिंग टैक्स ख़त्म करने में संजीदा नहीं, हड़ताल हर हाल में होगी। ब्रायलर गोश्त के नर्ख एक बार फिर तेजी। मुर्गी का गोश्त मजीद 13 रुपये महंगा, 483 रुपये किलो हो गया। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत 250 रुपये पर बरकरार। मार्केट में अंडों की पेटी 7,380 रुपये में फरोख्त।
سبزی منڈی میں مہنگائی کی لہر برقرار، سرکاری نرخوں میں 9 سبزیاں مزید مہنگی، ادرک 620، مٹر 300 اور ٹینڈے 180 روپے کلو، جبکہ کھجور 450، سیب 300 اور کیلا 140 روپے درجن میں دستیاب۔ فارن افیئر آفس کے باہر ایجنٹ مافیا کا راج، کاغذات کی تصدیق کرانا شروع کے لیے امتحان بن گیا۔ مین گیٹ کے باہر شہریوں کی طویل قطاریں، نہ چھاؤں اور نہ بیٹھنے کا انتظام، گرمی سے شہریوں کا برا حال، اعلیٰ حکام سے سہولیات فراہم کرنے کا مطالبہ۔ پنجاب بھر میں امن کمیٹیاں متحرک اور مثبت کردار نبھائیں، چیئرمین کابینہ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت اجلاس، محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا، کہا محکمہ داخلہ کے ایس او پیز پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ آ گیا وہ شہکار جس کا تھا سب کو انتظار، میٹرک کے سالانہ نتائج کا اعلان، 1,74,500 سے زیادہ امیدوار کامیاب ہوئے، کامیابی کا تناسب 69% رہا، 30.25% بچے فیل ہو گئے، کنٹرولر امتحانات میاں زاہد نے نتائج کا اعلان کیا۔ جو ہیں ان کے بچوں نے پوزیشنز لی ہے سر، عام طور پہ ہمارے سرکاری اداروں میں بڑا رف سٹف آتا ہے، یہ جتنے ٹاپ پوزیشن ہولڈرز بچے ہیں ان کو سر نجی ادارے 5-5 لاکھ 4-4 لاکھ دے کے اپنے کالجز میں لے جائیں گے۔ ہمارے سرکاری اداروں میں نچلے میرٹ کے بچے آتے ہیں لیکن ہمارے سرکاری ٹیچرز ان کو اٹھا کر ان بچوں کے برابر لے جاتے ہیں، تو ہمارے سرکاری اداروں پہ ذرا سی توجہ کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا میٹرک پوزیشن ہولڈرز کے لیے 25 کروڑ روپے کے پیکج کا اعلان، مریم نواز کی میٹرک میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ کو مبارکباد، کہا میرے بچوں، قوم کو آپ پر فخر ہے، میری دعائیں اور نیک تمنائیں ہر محنتی طالب علم کے ساتھ ہیں۔ یہ ہمارے بچے ہیں اور ان کے لیے ہمیں جو بھی کرنا پڑے ہمیں وہ کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ دس گورنمنٹ انڈر دی لیڈرشپ آف دی چیف منسٹر، ہمیں انہیں اسٹینفورڈ بھی بھیجنا پڑا ہم انہیں بھیج کے پڑھائیں گے، ہارورڈ بھیجنا پڑا بھیج کے پڑھائیں گے، آئی بی اے میں پڑھائیں گے، جو ان کی ریلیونٹ فیلڈز ہیں، اینڈ وی ول میک شور کہ یہ انشاءاللہ جتنی محنت ان کے والدہ نے ان پہ کی ہے اس سے زیادہ محنت اور ذمہ داری، بیکاز آپ کی گورنمنٹ، آپ کا ملک بھی آپ کی ماں کی طرح ہے۔ ایوان قائد اعظم میں میٹرک کے پوزیشن ہولڈر کے اعزاز میں تقریب، وزیر تعلیم رانا سکندر حیات اور کمشنر لاہور زید بن مقصود نے پوزیشن ہولڈرز میں انعامات تقسیم کیے۔ رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ پوزیشن ہولڈرز کو مکمل اسکالرشپس دیں گے۔ میٹرک کے نتائج کا اعلان، دانش ہائی اسکول کے ایان کاشف نے 1190 نمبر لے کر پہلی پوزیشن حاصل کی۔ ایان کاشف کی والدہ خوش ہیں، کہتی ہیں بیٹے نے سر فخر سے بلند کر دیا، اس غربت میں یتیم بچے کی پرورش کے لیے بہت محنت کی ہے۔ اپنی چھت اپنا گھر منصوبہ دسمبر 2028 میں مکمل ہوگا، 9 ارب 88 کروڑ 96 لاکھ سے زائد لاگت آئے گی۔ منصوبے کے تحت بے گھر افراد کے لیے 1 لاکھ گھر بنیں گے۔ حکومت نے منصوبے کے لیے کنسلٹنٹ کی خدمات مانگی۔ شادمان میں سرکاری عمارت میں کروڑ روپے کی کرپشن، CNW کے افسران کی ناقص کارکردگی کی رپورٹ سامنے آ گئی۔ حکومت نے 6 کروڑ روپے مختص کیے، محکمے نے 20 کروڑ کا اجرا کر دیا۔ SMDP پر PC1 بھی موجود نہیں۔ مونسون مخدوش عمارتوں کے لیے بڑا خطرہ، شہر میں مجموعی طور پر 487 خطرناک عمارتیں موجود۔ رپورٹ کے مطابق والڈ سٹی میں 409 زونز میں 87 خطرناک عمارتوں کی نشاندہی، متبادل جگہ نہ ہونے پر مکین خطرناک عمارات میں رہنے پر مجبور۔ پنجاب کے بورڈ برائے منصوبہ بندی و ترقی میں مسائل کی بھرمار، عمارت میں ایئر کنڈیشنز کا نظام پرانا اور بوسیدہ ہو گیا، دفاتر میں ملازمین کے بیٹھنے کے لیے جگہ بھی کم پڑ گئی۔ حکام کا مسائل کے حل کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کو رپورٹ ارسال کرنے کا فیصلہ۔ عوام کی سہولت کے لیے محکمہ ایکسائز کا اہم اقدام، دوسرے صوبوں میں رجسٹرڈ گاڑیوں کی پنجاب میں رجسٹریشن کی اجازت دے دی، مالک گاڑی کا فٹنس سرٹیفکیٹ دینے کا پابند ہوگا، موٹر رجسٹرنگ اتھارٹی گاڑی کی مکمل انسپیکشن کرے گی۔
شہر کے موسم میں تبدیلی، سورج اور بادلوں کی آنکھ میں چولی جاری، کم سے کم درجہ حرارت 29 ڈگری ریکارڈ، ہوا میں نمی کا تناسب 50% ہے۔ محکمہ موسمیات کے مختلف علاقوں میں بارش کی پیش گوئی۔ موسم میں تبدیلی، شہر میں ڈینگی سر اٹھانے لگا۔ 24 گھنٹے میں 497 مقامات سے برآمد ڈینگی لاروا تلف کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنرز کے فیلڈ میں دورے، ڈینگی فیلڈ ٹیموں کو ہاٹ سپاٹس کی کوریج 100% یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ غیر قانونی تعمیرات کے خلاف LDA کا ایکشن، ایونیو 1 اور جوبلی ٹاؤن میں 5 املاک کو سر بموہر، 3 کو مسمار کر دیا۔ آپریشن چیف ٹاؤن پلانر 2 اظہر علی کی نگرانی میں کیا گیا۔ انفورسمنٹ ونگ اور پولیس کی بھاری نفری نے آپریشن میں حصہ لیا۔